چاہتی ہو پھول سے پتھر کو توڑنا. پیغام لازا کریں. اگر چاہتے ہو پھول سے پتھر کو توڑنا, اگر چاہتے ہو پھول سے پتھر کو توڑنا, اگر چاہتے ہو پھول سے پتھر کو توڑنا تو رشتہ رسول پاک کی رشتہ سیرت سے جوڑنا, رشتہ رسول پاک کی سیرت سے جوڑنا, گر چاہتے ہو پھول سے پتھر کو توڑنا, گر چاہتے ہو پھول سے پتھر کو توڑنا تو رشتہ رسول پاک کی سیرت سے جوڑنا, سے جوڑنا. اور عشق کا ایک شعر رضا فرما لے کہ میری حیات مجھ سے کبھی منہ نہ موڑے گا. میری حیات مجھ سے کبھی منہ نہ موڑے گا, مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا, کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا, لے جا کے مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا, لے جا کے مجھ کو شہر. اور ایک شیر مقبت کا ملاحظہ فرما لے کہ یہ امتحان صبر تھا ورنہ حسین کو, یہ امتحان صبر تھا ورنہ حسین کو, یہ امتحان صبر تھا ورنہ حسین کو, یہ امتحان صبر تھا ورنہ حسین کو. پتھروں سے بھی پانی نچوڑنا, پتھروں سے بھی پانی نچوڑنا, یہی امتحان صبر کا ورنا حسین کو, یہی امتحان صبر کا ورنا حسین کو. آتا تھا پتھروں سے بھی پانی سیرت سے جوڑنا, رشتہ رسول پاک.
ਪਿਆ